بسم الله الرحمن الرحيم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل دا خیبر پختونخوا ٹیکسٹ بک بورڈ پشاور اردو جماعت سوم دا تھرڈ کلاس سٹوڈنٹانو السلام علیکم. ٹیسٹ ایڈیشن نصاب 2020 کے مطابق دا دریم کلاس سٹوڈنٹانو مونگا بدی اردو بک کی 13 لیسن ویلیو رازی چنن سبق نمبر 14 تاسو لدر کو پیج نمبر 96 طرف تراشی او بدی باندی سبق نمبر 14 موجود دے. دا غینوم دے حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالی عنہا. ډیر زبردست سبق دے. حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالی عنہا دا سوګه دا زمو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ازواج متحرات کی راتلا دیت امهات المؤمنین موی سیدا مطلب د مؤمنانو مور او په خزو کی ټولو نه پیلا چا اسلام قبول کړو حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سیدا. راځي چی دا سبق تاسو ته درکو. فرسٹ راځي سوچي اور بتای ګور سوي سوچو کہ منگتا او آئی بیا عورتوں میں سب سے پہلے کس نے اسلام قبول کیا. وہی پخزو کی ٹولو نہ پہلا چا اسلام قبول کرے. انہوں پخزو کی ٹولو نہ پہلا حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کرے. اسی داتا اس تا پتہ بھی سیدہ ٹیسٹوں نے کی رات لیشی. دویم راضی گورا حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا کیا نام تھا. وہی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا مور سنمو داغی دا مور نمو حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا دا چا دا مور نمو فاطمہ الزہرا حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدہ لکہ دا یوازی دا ٹیسٹون دا بارا میں یاد ہوئی شدہ تا اس دا نور ہم یاد بھی زکا دا طول اسلامی معلومات دے دا طول اسلامی خبری دی شدہ تا اس دا ضرور یاد بھی خواہ طول مسلمانانو تا طول سٹوڈنٹانو تا سیدہ. نیکسٹ راضی کہ آپ جانتے ہیں آیت آستا پتشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج متحرات کو امہات المومنین یعنی مومنوں کی مائے کہا جاتا ہے سیدہ. وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی سمرہ مطلب داغوی کوروالا دی ازواج متحرات دی ناغی تسوی مومنوں کی ماغی تا دا مومنانو مور. وہی حضر حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو عالم میں افضل ترین عورت مریم اور حتیجہ ہے سیدہ. حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دی چی پدے ادعو علم کی سیدہ کم افضل ترین خزی دی غصوص دی مریم اور حتیجہ سیل بخاری سی بخاری کی دائیوی لی دی ٹک دا کنا دا غد دو خزی وی دا افضل ترین مطلب دا ٹولونا افضل خزی دی عورت دی ٹک شو. رابشی بل پیج تا پیج نمبر 97 تا گورا حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سبق موجود دے. فرسٹ رازی تلفزی کے تلفزی دا کول دی دی ٹکو معزز تجارت سیرت مصیبت نبوت تسلی. سبق توقع شئی گورا حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ کی ایک معزز اور مالدار خاتون تھی. حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکی مکرمہ کی ایک معززہ ایک مالدار خاتون خزوا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت نیک دل اور سخی تھی. اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر نیک دل ہوا اور سخی ہوا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سمجھداری نیک سیرت اور اعلی اخلاق کی وجہ سے لوگ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طاہرہ کہتے تھے سیدہ. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مطلب حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکم سمجھداری و داغی کم نیک سیرت ہو او اعلی اخلاق داغی پوجہ خلق و بدیتا سویلی خلق و بدیتا طاہرہ ویلی طاہرہ طاہرہ کا مطلب ہے پاکیزہ خاتون او دا طاہرہ سا مطلب دے پاکیزہ خاتون مطلب پاک خاتون پاک خزا دا دا طاہرہ مطلب شو. بل پیراگراف تو گرئی حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تجارت کرتی تھی. حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بس کول تجارت بے کول وہ اپنا مال تاجروں کے ہاتھ دوسرے ملکوں میں بیچتی تھی. دیو بخپل مال چکدی سا رقم سامانو حق بے تاجرانو پلاس مطلب نور ملکوں نے تبے خرسول آل تبے اوڑل آل تبے لیگل. ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مال تجارت کی غرض سے ملک شام لے کر گئے. یو ذل بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حتیجہ رضی اللہ عنہ چکم مالو حق تجارت پر غرض سرا شام کم ملک نم دے سیدہ شام دا ملک نم دے آغل تے یو للو. حضرت حتیجہ رضی اللہ عنہ کا غلام میسرہ بھی اس سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ تھا. او حضرت حتیجہ رضی اللہ عنہ چکم غلامو میسرہ غلامی سنمو میسرہ آغا ہم بدی سفر کی دوی سرا شاملو. واپسی پر غلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانت اور تجارت میں ہونے والے منافع کے بارے میں حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا. آپ واپسی کی بیچ کم دو غلام ہوں میسرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر دیانت اور تجارت اغی بارہ کی منافع بارہ کی حضرت حتیجہ رضی اللہ عنہ تطول خبرہ بیان کلا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر بہت خوش ہوئے اور حضرت حتیجہ رضی اللہ عنہ چیدہ خبرہ واردن اور زیاد خوش شالش ہوا. نیکس ہوئی گورا حضرت حتیجہ رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شادی کا پیغام دیا. حضرت حتیجہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا شادی پیغام اور روار کرو سیدہ. اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال اور حضرت حتیجہ رضی اللہ عنہ کی عمر 40 برس تھی. گورا دی خبر دی جملے تتاسو غور تو گوری بدغ وقت کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر سمرو 25 سالو سیدہ کنا آو
او د حدیجه رضی الله عنها عمر سمرو 40 سال ګور سمرو فرق دی دلته نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا ټیم ګور 25 سال عمر او د حدیجه رضی الله عنها عمر 40 سال د دوی بیا شادي پیغام نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورکړو او دوی واده ورکړې شو ټیک ده کنه نکاح وکړې شو تهره اور بتای حضرت حتیجه رضی اللہ تعالی عنہ کے غلام کا کیا نام تھا ده حضرت حتیجه رضی اللہ تعالی عنہ غلام سنمو مندل تسبق کیو یلی گوری میسرا نداغی غلام نومو میسرا حضرت حتیجه رضی اللہ تعالی عنہ سے شادی کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کیا تھی وہی ده حضرت حتیجه رضی اللہ تعالی عنہ شادی په وخت کې د واده په وخت کې د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر مبارک سو کالو دل تمنگوس بدی ساتي ویلی چی ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر 25 سالو ٹھیک ده دا تاسو لیکلی شئ جواب ورته ورکولی شئ رابشی نیکس پیج تا پیج نمبر 98 طرف تا بدی کی بیا راضی ګورا نیکس پیراگراف کی سوئی نکاح کے بعد حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا گھر بار مال و دولت سب کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان کر دیا او نکاح نہ بعد چکل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نکاح تڑلا ناغی نہ بعد حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالی عنہ خپل ټول مطلب خپل کور دغه سر جسمر مال و دولت و سمر سامانو هغه په نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندې قربان کړو اپ رضی اللہ تعالی عنہ دین رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتی او حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالی عنہ دن رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت بے کولو اور ہر حال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیتی رہی اور ہر حال کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ملگرتیا کولا آپ رضی اللہ تعالی عنہ ہمیشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مفید مشورے دیتی تھی او حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالی عنہ ہمیشہ بے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم مفید فائدہ مند خستہ مشورے ورکولی نیکس پیراگراف ته متوجه شئ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر 40 سال کی عمر میں غار حرا میں وحی نازل ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندې 40 سال کی او 40 سال کی سیدہ پاغی آغا عمر کی پا غار حرا کی پر وحی نازل شئی وا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت گھبرائے ہوئے گھر واپس آئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا چکل کور تارے دیر گھبراؤ شوئے سیدہ حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی اور کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سچ بولتے ہیں اور حضرت حتیجہ رضی اللہ عنہ چکلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو ترالے اگلے تسلی اور کلا ہوئی ویلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ رشتیا ہوئی غریب اور ضرورت مندوں کی مدد کرتے ہیں غریبانہ نو تو ضرورت مندوں بے سکول مدد بے کول اگوی سر بے لاس اڑول مہمانوں کی خاطر مدارت کرتے ہیں اور رشتہ داروں کا خیال رکھتے ہیں تو مہمانوں خاطر اگوی بے خیال ساتل اور رشتہ داروں بے خیال ساتل اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو مصیبت میں نہیں ڈالتا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے اور اللہ تعالیٰ داغشن بندگان والی مصیبت اگوی مطلب مصیبت نہ ورکی اگوی تکلیف نہ ورکی اگوی پر مشکل کی نہ چاہیے اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندھی ایمان راوڑے ہو عورتوں میں سے سب سے پہلے مسلمان ہونے کا شرف حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے اور پخوزو کے ٹول نہ پہلے ایمان چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندھی چاہ راوڑے ہو چی سوک پہلے مسلمان شیو آغا شرف چاہتا حاصل لے آغا حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا حاصل لے سیدہ لکه دا وحی نازل دل دا سه آسان کار نوی سیدہ کنن دا خود اللہ دا طرفا پیغام می وحی وینو چی کل آغا وحی پی نازل شون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دسی گبراو شوی و مطلب سخکاری بکنا بیا کورترا لے حضر حتیجہ رضی اللہ عنہ غلط تسلی ورکلا او دا شان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غریبانان و دا ٹول خلکو مدد بے کولو نیکس پیراگراف تو گو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا تو مکہ مکرمہ کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہو گئے چی کل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت اعلان اکلو نو دا مکی خلق چی دا مکی مکرمہ کب خلق کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دشمنان جوڑ شو حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کڑے وقت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نو چھوڑا اور حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدی سخ وقت کی بدی کڑے وقت کی سیدہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مطلب ملگرتی پر نہ خود اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت محبت تھی اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ڈر زیاد محبت ہو ان کی وفات کے بعد بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر محبت سے کرتے تھے سیدہ اور داغی وفات نہ بعد ہوں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے حضرت حتیجہ رضی اللہ عنہ ذکر بڑے محبت سر کولو بیا نیکس ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے حتیجہ اس وقت مجھ پر ایمان لائے جب لوگوں نے میری نبوت کا انکار کیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا ما بانین مطلب پا وقت بان ایمان را وڑے ہو پا آغا وقت کی چکلا خلقو مانے انکارو کو زمان دا نبوت نے انکارو کلو انہوں نے اس وقت میری مدد کی جب کوئی میری مدد کرنے کو تیار نہ تھا او دی مطلب حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دغه ټیم کی زمان مدد کرے چی حصو گم زمان مدد کولو تا تیار نہ ہو ګوره دومره یو بل سره مینه محبت او په دومره سخت وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره هغه باندې ایمان راوړی او هغه سره یې مرسته کړې وه مطلب د هغه ملګرتیا یې کوله حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین ہے یعنی ایمان والوں کی ماں اور حضرت حتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین ورطویلشی مطلب دا ایمان والو مور
ان پر اللہ تعالیٰ کی بے شمار رحمتیں ہو او پاغی باندی دا اللہ تعالیٰ بے شمار رحمتوں نوی آمین ٹک شو نو دا لیسنو او اس راشی نیکسو ہم نے سیکھا منگ سیز دکڑل حضرت حدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مالدار اور نیک خاتون تھی حضرت حدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو مالدارہ او نیک خزاوا ٹک دا خبر منگ بدی لیسن کی دکڑی دویم سوئی عورتوں میں سب سے پہلے حضرت حدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا او پخزو کے ٹولنا پہلا حضرت حدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کرے ہو دریم وئی حضرت حدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشکلات اور مصیبتوں کے باوجود نے ہمیشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا حضرت حدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشکلات اور مصیبتوں مطلب دغا مشکلات نه علاوه باغین باوجود هم همیشه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سات هغه ساتي نیولې او هغه سره خپل مرګرتیا کوله بل سوی حضرت حدیجه رضی الله تعالی عنها حضرت حدیجه رضی الله تعالی عنها نبی کریم صلی الله علیه وسلم کی سب سے پہلی زوجہ اور ام المؤمنین ہے حضرت حدیجه رضی الله تعالی عنها نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټول نه پہلا زوجہ او ام المؤمنین دا خبرې مونږ به دې لیسن کې زده کړی امید درن تاسو به دې باندې دې لیسن باندې پوه شئ وي ان شاء الله بل ویډیو کې به د دې کوم ایکسرسایز دې هغه تاسو ته وړاندې کوو مشق سیدا د سوار لسم سبق زموږ ویډیو کمپلیټ شو کو چیرې ویډیو خوشی وي دا سره لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ نیکسټ ویډیو کې ملاقات کوو تھینکس فار واچنګ مونږ لرا کې اجازه الله حافظ.